बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन किराम, डोनाल्ड ट्रंप ने 47वें अमरीकी सदर की हैसियत से हल्फ उठा लिया है। डोनाल्ड ट्रंप इस बार जब अमरीकी सदर बने तो दुनिया भर में और बिलखुसूस पाकिस्तान में डोनाल्ड ट्रंप के हल्फ को, डोनाल्ड ट्रंप के कुर्सी सदारत को संभालने को गैर मामूली तौर पर देखा जा रहा है। इससे पहले भी हमने देखा कि जब भी आलमी सतह पर, खसूसी तौर पर अमेरिका में सदर की तब्दीली होती है तो तमाम दुनिया की दूरबीनें वहां पर टिक जाती हैं और देखती हैं कि क्या क्या कुछ हो रहा है। लेकिन बिलखुसूस इस वक्त पाकिस्तान में डोनाल्ड ट्रंप की जो तकरीब हल्फ बर्दारी थी या उनका बतौर सदर हल्फ उठाना था, इसको बड़ा गैर मामूली तौर पर देखा गया। उसकी बेशुमार वजूहात थी। कुछ लोग कहते थे कि डोनाल्ड ट्रंप कुछ नहीं करेंगे, कुछ लोग कहते थे कि डोनाल्ड ट्रंप बातें तुन देंगे और फलां कर देंगे, फलां कर देंगे, फलां कर देंगे। जिस तरह पाकिस्तान में नाज़रीन किराम तज़ब्ज़ुब मखमसा था, इसी तरह से पूरी दुनिया भी, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ने सिर्फ किसी एक मुल्क के बारे में तो बात ही नहीं की ना। चीन, सऊदीया, वेनेजुएला, यूक्रेन, फिर मिडिल ईस्ट, इजराइल, हर जगह लोग डोनाल्ड ट्रंप की इस मूव को, यानी कि वो देख रहे थे कि डोनाल्ड ट्रंप क्या करते हैं सदर बनने के बाद। तो जो जो कुछ उन्होंने अपने अवाम से वादे किए थे नाज़रीन किराम, आज जो अपने उन्होंने फॉलोअर से वादे किए थे, उसको वो पूरा करने की वो डगर पे चल पड़े हैं। इसे गलत कहें, सही कहें, वो वादे सही थे, गलत थे, वो कंट्रोवर्शियल वादे थे, वो होना, यानी कि वो जो भी उनके ऊपर तनकीद थी नाज़रीन किराम, जो भी वो कह के आए थे कि मैं करूंगा, वो करने की डगर पे चल पड़े हैं। चाहे वो जेंडर वाले मामलात हों, चाहे वो आलमी माहौलियाती वाली चीजें हों, बहुत सारी चीजें। और इन सारी चीजों के होते हुए जो दुनिया भर में एहतजाज, ये दुनिया भर और बिलखुसूस अमेरिका के अंदर जो एहतजाज हुए, उन्होंने नाज़रीन किराम एक बड़ा जो है ना, वो एक आई कैची पोजीशन हासिल की है। लोग हैरान हैं कि ये क्या हो रहा है, यानी ये जो दुनिया भर में और बिलखुसूस डोनाल्ड ट्रंप के बाद। और फिर एहतजाज के अंदर, वैसे तो मुझे डोनाल्ड ट्रंप के बारे में बात करनी है, लेकिन मजे की बात है, कल आउट ऑफ नोवेयर, आउट ऑफ ब्लू, इमरान खान के बारे में भी LCDs के ऊपर जो है ना वो एहतजाज हुआ। डोनाल्ड ट्रंप, इमरान खान, दोनों के बारे में कल अमेरिका के अंदर जो है वो एहतजाज हुआ। तो आइए जरा एनालाइज करते हैं डोनाल्ड ट्रंप ने क्या क्या किया, उनके पहले 10-12 इकदाम क्या हैं, इस्टेब्लिशमेंट को क्यों घबराने की जरूरत है उनसे, इस्टेब्लिशमेंट के बारे में वो क्या कह रहे हैं, और दुनिया भर में और बिलखुसूस अमेरिका में इस बारे में एहतजाज क्या क्या हो रहे हैं, कहां कहां पर हो रहे हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने जो पहले 10 अहकामात जारी किए हैं वो कौन कौन से हैं। तो मैं जरा तफसीलन आपके सामने रख देता हूं। मैं नाज़रीन किराम इस स्टेटमेंट से आपसे शुरू करता हूं, फिर आपको अंदाजा हो जाएगा कि डोनाल्ड ट्रंप ने जो चीजें हैं वो कहते हैं ना, पहले गियर पे गाड़ी नहीं डाली, गाड़ी शुरू चौथा गियर से की है। अब इसका उल्टा नुकसान होगा अमेरिका को। लोग कह रहे हैं जी शिद्दत पसंद सदर आ गया जी, वो देखे जी वो ये क्या कर रहा है। कुछ लोग कह रहे हैं नहीं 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 बहुत अच्छा सदर है। लेकिन आप जरा खुद, मैं आपके सामने चीजें रखूंगा, आपने अंदाजा लगाना है कि डोनाल्ड ट्रंप की पॉलिसीज ठीक है या नहीं। आपके ऊपर मैं छोड़ूंगा कि वो जो एहतजाज कर रहे हैं उनकी पॉइंट ऑफ व्यू भी आपके सामने रखूंगा, और जो उसके हक में बात कर रहे हैं उनका पॉइंट ऑफ व्यू भी आपके सामने रखूंगा। पाकिस्तान में भी जो उनके हक में बात कर रहे हैं, जो उनके खिलाफ बात कर रहे हैं, दोनों चीजें आपके सामने रखूंगा। पाकिस्तान के हवाले से क्या हो सकता है, बिलखुसूस इमरान खान की रिहाई की बारे बात होती है जी डोनाल्ड ट्रंप को लेकर, तो वहां पर क्या हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन नाज़रीन किराम सुनते चले जाइए। डोनाल्ड ट्रंप की इस स्टेटमेंट से शुरू करते हैं। उन्होंने कहा जी 47वें अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, शिद्दत पसंद और करप्ट एस्टेब्लिशमेंट ने कौम की ताकत और दौलत नचोड़ ली है। सदर डोनाल्ड ट्रंप ने हल्फ बर्दारी की तकरीब से कबल व्हाइट हाउस में साबिक अमेरिकी सदर जो बाइडेन से मुलाकात की। डोनाल्ड ट्रंप की व्हाइट हाउस में बतौर 47वीं अमरीकी सदर दोबारा वापसी हुई है। ठीक है, तो वो कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट ने निचोड़ लिया है। उन्होंने वो कैपिटल हिल पहुंचे। डोनाल्ड ट्रंप ने मनसब सदारत संभालते ही कैपिटल पर हिल पर हमला करने वाले 1600 अफराद को मुआफी दे दी। इसके अलावा पहले वो 10 इकदाम कर बता देता हूं ना कि उन्होंने क्या क्या किया, उन्होंने क्या क्या कहा, फिर हम जरा इसको डिटेल में देखते हैं और बिलखसूस एहतजाजों की बात फिर उसके बाद करते हैं। उन्होंने क्या कहा, पेरिस माहौलियाती मुआहदे से अलहदगी माफ कीजिएगा, ट्रंप ने दोबारा पेरिस मुआहदे से अलहदगी का ऐलान किया, जिसके तहत अमेरिका ने आलमी दर्जा हरारत को कम करने के लिए किए गए वादों से दस्तबरदारी इख्तियार कर ली। ट्रंप ने कहा यह मुआहदा अमेरिकी मईशत पर बोझ था, यानी इस चीज को लेकर उनके ऊपर सबसे ज्यादा, और आज जो कल और आज एहतजाज हुए और जो प्लान है उनमें से बहुत बड़ी वजह ये जो पेरिस मुआहदा है, आलमी माहौलियाती, कहा जाता है जी डोनाल्ड ट्रंप के ऊपर सबसे बड़ी तनकीद ये होती है कि जनाब जो आज है
آپ اس کی تو فکر کر رہے ہیں جو کل ہوگا، آپ اس کی کوئی فکر نہیں کر رہے ہیں. گلوبل وارمنگ کے اوپر آپ کا کوئی کام نہیں ہے. آپ امریکہ کو گریٹ بتاتے بتاتے ارتھ کا بیڑا غرق کر دیں گے. یہ ان کے اوپر سب سے بڑی تنقید ہے. امیگریشن قوانین میں سختی. انہوں نے ایک آرڈر پر دستخط کرتے ہوئے غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف سخت کارروائی کا حکم دیا، جس میں جنوبی سرحد پر دیوار کی تعمیر دوبارہ شروع کرنے کا اعلان شامل ہے. گرین پالیسیز کا خاتمہ. انہوں نے سابق صدر جو بائیڈن کی گرین انرجی پالیسیز کو منسوخ کرتے ہوئے خام تیل اور قدرتی گیس کی پیداوار بڑھانے کے احکامات دیے. تجارتی محصولات میں اضافہ. امریکہ کے تجارتی مفادات کے تحفظ کے لیے درآمد شدہ مصنوعات پر محصولات یعنی کہ ٹیرفز بڑھانے کا فیصلہ کیا، خاص طور پر چین سے آنے والی مصنوعات پر. صنعتی ترقی اور نوکریوں کی بحالی. ٹرمپ نے اعلان کیا کہ امریکی معیشت کو مستحکم کرنے کے لیے صنعتی شعبے میں سرمایہ کاری کو فروغ دیا جائے گا اور ملک میں مزید ملازمتیں پیدا کی جائیں گی. صحت عامہ کی پالیسیوں میں تبدیلی. انہوں نے بائیڈن کی افورڈیبل کیئر ایکٹ میں ترامیم کا حکم دیا اور کہا کہ وہ صحت کی دیکھ بھال کے نظام کو مزید امریکی عوام کے حق میں ڈھالیں گے. نیشنل انرجی ایمرجنسی کا نفاذ. انہوں نے توانائی کے تحفظ کے لیے ایمرجنسی نافذ کی. تعلیمی نظام میں تبدیلیاں، مصنوعی ذہانت اور ٹیکنالوجی کی نگرانی، دفاعی بجٹ میں اضافہ، اور یہ تمام تر اقدامات کے حوالے سے اسٹیبلشمنٹ کو رگڑا. جینڈر کے حوالے سے خاص طور پر جو کمیونٹی LGBTQ+ ہے اس کے اوپر بھی جو انہوں نے باتیں کی اس کو بھی کافی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے. انہوں نے کیا کیا کیا، ذرا آئیے ڈسکس کرتے ہیں. صدر ٹرمپ نے باضابطہ طور پر امریکی کے 47ویں صدر کی حیثیت سے حلف اٹھا لیا، لیکن آج واشنگٹن میں ان کی مزید تقریبات بھی ہونی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کا ابتدائی خطاب سابقہ انتظامیہ پر تنقید اور بہتر مستقبل کے وعدوں کو لے کر تھا. امریکی خلاباز مریخ پر جائیں گے اور فتح کی نئی بلندیاں چھو لیں گے، یہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا. یہاں پر تو نظر آتا ہے کہ وہ ذرا جو اپنے دوست ہیں ایلان مسک ان سے جو ہے وہ پربھاوت ہے. امریکی حکومت کی سرکاری پالیسی یہ ہے کہ صرف دو صنف ہیں، مرد اور عورت. یہ سٹیٹمنٹ ہے ناظرین کرام، اس پہ بھی بڑے احتجاج ہو رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں بڑی مشکل سے ناظرین کرام LGBTQ+ یعنی کہ اس کو جو ہے وہ ایک دیکھیں جو ان ساری چیزوں کے اندر موجود لوگ ہیں انہوں نے بڑی محنت کی تھی، بڑی جو ہے نا وہ ایک محنت کر کے اس مقام پر پہنچے تھے کہ جناب وہ اب انہیں اس طرح سے علیحدہ ایک تصور کیا جائے گا. لیکن وہ کہہ رہے ہیں جی سرکاری دو ہی صنف ہیں، مرد اور عورت. ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی ملتی جلتی بات ہوئی. اچھا جی، پھر جناب جب ٹرمپ کی تقریر ہو رہی تھی تو کیملا ہیرس اور جو بائیڈن کے چہرے تھے وہ سرخ ہو رہے تھے غصے سے. میکسیکو سرحد پر قومی ایمرجنسی کا اعلان. امریکہ کو اس وقت شدت پسند اور کرپٹ اسٹیبلشمنٹ پر اعتماد کے بحران کا سامنا ہے. اسٹیبلشمنٹ کو انہوں نے رگڑے ہاتھوں لیا. وہ کہتے ہیں کہ ملک کے چیلنجز کو مکمل طور پر ختم کر دیا جائے گا. امریکہ کو اس وقت اپنی شدت پسند اور کرپٹ اسٹیبلشمنٹ کے اعتماد کا بحران کا سامنا ہے. انہوں نے کہا جی سابقہ انتظامیہ نے خطرناک جرائم پیشہ افراد کو تحفظ اور محفوظ جگہ فراہم کی. اور بھی بڑی ساری باتیں ہوئی ہیں، میں تفصیل میں چلا جاؤں گا، لہٰذا اس کو چھوڑتے ہیں اور آپ کام کی بات پہ آتے ہیں کہ ٹرمپ کرنے کے حوالے ہیں. دیکھیے ناظرین کرام، ٹرمپ کے جہاں پر انہیں ووٹ بہت زیادہ ملے ہیں اس وقت بہت سارے لوگوں کا خیال ہے کہ ٹرمپ ہر چیز کا بیڑا غرق کر دیں گے. اور اسی لیے جو لوگ ہیں وہ مختلف جگہوں میں نے بتایا کہ انہوں نے پورے ملک کے اندر احتجاجوں کو آرگنائز کیا. ان کا خیال یہ ہے کہ جو ٹرمپ نے کہا ہے، اور یہ جو وہ لوگ ہیں ناظرین کرام جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جو عالمی طور پر بھی جو ٹرمپ کے بارے میں خاص طور پر ایک امپریشن ہے وہ کر دکھائیں گے. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا نا کہ یہ جو گرین انرجی پروجیکٹ اور عالمی ماحولیاتی آلودگی اور ان ساری چیزوں سے وہ پیچھے ہٹ گئے. تو وہ کہہ رہے ہیں جی جو انہوں نے ٹیرفز کو بڑھانے کا اعلان کر دیا، تو جو انہوں نے وہ آلریڈی جو کہا ہوا ہے، خاص طور پر پاکستانی اس بارے میں بڑے ہوپفل ہیں جی، انہوں نے کہا ہوا ہے وہ عمران خان کے بارے میں کہیں گے. لیکن یہاں پر ایک بڑی عجیب و غریب، میں نے آپ کو بتایا جی ٹرمپ کے بارے میں احتجاج ہو رہے ہیں، دنیا بھر میں احتجاج ہو رہے ہیں. تو ایسے میں عمران خان کی جو تصویریں ہیں وہ احتجاجوں میں بھی ہم نے سامنے، اور ہم نے دیکھا کہ بہت ساری جگہوں پر عمران خان کے خلاف بھی احتجاج ہوئے. لگتا ہے یہ پلانڈ احتجاج تھے. عمران خان کے بارے میں تو بالخصوص پلانڈ احتجاج تھے. ٹرمپ کے بارے میں آرگینک جو ہے وہ احتجاج ہو سکتے ہیں. لیکن دنیا جتنی بھی خلاف ہو ناظرین کرام ٹرمپ کے، جتنی بھی باہر ہو، اس نے جو اپنی عوام سے جو ایک آپ سے بہت سارے لوگ کہتے ہیں جی اس کی کلٹ ہے، چلیں جو بھی کہہ لیں، کلٹ کہہ لیں، عوام کہہ لیں، اس سے جو کچھ کہا تھا ناظرین کرام، دنیا خلاف ہو رہی ہے، لبرلز خلاف ہو رہے ہیں، احتجاج ہو رہے ہیں. لیکن وہ کہتا ہے جو میں نے کہا تھا وہ میں کر کے دکھاؤں گا. جو میں نے اپنی عوام سے وعدے کیے تھے وہ میں پورے کروں گا، چاہے مجھے اس کی کوئی بھی پرائس دینی پڑے. لہٰذا یہ جو 10 اقدامات میں نے آپ کو بتائے ہیں یہ اسٹیبلشمنٹ کو بھی ناراض کر رہے ہیں، یہ بہت سارے عوام کو بھی ناراض کر رہے ہیں. لیکن وہ کہہ رہا ہے، ٹرمپ کا ماننا ہے کہ میں کروں گا. اسی پیٹرن کو دیکھتے ہوئے ناظرین کرام پاکستان کے اندر جو لوگ ہیں ان کو ایک امید سی ہے ٹرمپ سے کہ جناب عمران خان کے بارے میں بھی
کیونکہ دیکھیں نا آج ٹرمپ کے ساتھ دنیا کے کسی اور ملک کے لیڈر کے نام کا احتجاج نہیں ہوا. جہاں ٹرمپ کے خلاف احتجاج ہوا وہاں پر صرف ایک اور شخص تھا جس کے بارے میں احتجاج ہو رہا تھا, اس کا نام عمران خان ہے. تو جو پاکستانی اوورسیز پاکستانی ہے دے آر ویری ویری ہوپ فل. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو کہہ رہے ہیں وہ کر کے دکھائیں گے, اور آج اس کا انہوں نے عملی مظہر بتا دیا ہے. اگر اپنی اسٹیبلشمنٹ کو وہ تن رہے ہیں, اپنی اسٹیبلشمنٹ کو کھینچ رہے ہیں, تو دنیا بھر کی جو اسٹیبلشمنٹ جو ان کے فیصلوں کے خلاف جائے گی وہ ذرا تگڑی ہو جائے, کیونکہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ سیٹ کرنے والا ساری چیزوں. تو دیکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی یہ چیزیں حق میں جاتی ہیں امریکہ کے یا خلاف جاتی ہیں, عوام کے حق میں جاتی ہیں خلاف جاتی ہیں, یہ آنے والا وقت بتائے گا. امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی. اپنا خیال رکھیں. خدا حافظ. پاکستان زندہ باد.